ناظرین سمیک ڈاؤن لائیو جو کہ تھا رسلمینیا سے پہلے ڈبلیو ڈبلیو ای کا آخری شو، اس میں کیا کچھ ہوا، کیا مصطفیٰ علی کی واپسی ہوئی اور کون سے بڑے میچز کنفرم ہوئے، اس کے علاوہ کوفی کنگسٹن اور ڈینیل برائن کے کنٹریکٹ سائن ڈیل ہو پائی یا پھر ہمیں کوئی نیا ٹوسٹ دیکھنے کو ملا، تو آج ہم اس ویڈیو میں اسمیک ڈاؤن پر خصوصی اپ ڈیٹس لے کر آئے ہیں۔ تو شو کی شروعات کیون اوونز شو سے ہوتی ہے جہاں ان کے گیسٹ رینڈی اورٹن اور ایجی سٹائلز ہوتے ہیں۔ یہاں ہمیں ان دونوں سپر سٹار کا فزیکل ایکشن دیکھنے کو ملتا ہے جہاں اینڈ میں ایجی سٹائلز کے فینومینل فور آرم کو رینڈی اورٹن آر کی او میں کنورٹ کر دیتے ہیں۔ اگلا میچ ہمیں ایٹ مین ٹیگ ٹیم میچ دیکھنے کو ملتا ہے جس میں دی اوسوز اینڈ الیسٹر بلیک اینڈ ریکوشے ورسز دی بار اینڈ روسیف اینڈ ناکامورا کے درمیان دیکھنے کو ملتا ہے، جس میں دی اوسوز اور الیسٹر بلیک اور ریکوشے میچ کو جیت جاتے ہیں۔ اور اس میچ کے اختتام میں الیکسا بلیس آ کر بڑی اناؤنسمنٹ کرتی ہیں جہاں وہ ان چاروں ٹیموں کا میچ رسلمینیا کے لیے اسمیک ڈاؤن کی چیمپئن شپ کے لیے کنفرم کر دیتی ہیں۔ اگلا سیگمنٹ ہمیں دی میز کا دیکھنے کو ملتا ہے جس میں شین میکمین آ کر دی میز کے لیے بڑا چیلنج رکھ دیتے ہیں جہاں وہ میز ورسز سینیٹی کے میچ کو فالز کاؤنٹ اینی ویئر رکھ دیتے ہیں، اور بعد میں شین میکمین پھر انٹرپٹ کرتے ہوئے اس میچ کو بنا دیتے ہیں 3-on-1 ہینڈی کیپ میچ، لیکن دی میز کو ذرا بھی فرق نہیں پڑتا اور وہ بیک سٹیج جا کر اچھی خاصی دھلائی سینیٹی کی کر دیتے ہیں اور اس میچ کو بھی جیت جاتے ہیں۔ اگلا سیگمنٹ دی مین بیکی لنچ کا دیکھنے کو ملتا ہے جہاں وہ آ کر اپنے میچ کو ایڈریس کرتی ہیں۔ اگلا میچ ہمیں 18% مکسڈ ٹیگ ٹیم میچ دیکھنے کو ملتا ہے جس میں لاسٹ پر ایسکا جیف ہارڈی کو ایلیمینیٹ کر کے رنگ کو لیڈ کرتی نظر آتی ہیں۔ اگلے میچ میں ہمیں مصطفیٰ علی کی واپسی دیکھنے کو ملتی ہے جہاں وہ سموا جو کے خلاف کمپیٹ کرتے ہیں۔ یہاں ہمیں علی کے ہائی فلائی موو دیکھنے کو ملتے ہیں لیکن لاسٹ میں سموا جو اپنے سبمیشن موو کے ذریعے علی کو پن کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد باری آتی ہے مین ایونٹ کی، تو مین ایونٹ میں ہمیں ڈینیل برائن اور کوفی کنگسٹن کا کنٹریکٹ سائن دیکھنے کو ملتا ہے جہاں فائنلی ان دونوں ریسلر کے درمیان کنٹریکٹ سائن ہو گیا ہے۔ تو کمنٹ کر کے آپ بتائیے گا کہ علی کی واپسی کے بعد آپ اسمیک ڈاؤن لائیو کو آؤٹ آف 10 کتنی نمبر دینا چاہیں گے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی، تو جانے سے پہلے اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اسی طرح کی انٹرسٹنگ اپڈیٹس اور ڈاکومنٹری جاننے کو ملتی رہیں۔